शरफ अली थानवी साहब, इन दोनों को कहते हैं, ये दोनों एक ही पाए के आदमी थे, इन दोनों का मकाम बराबर था। और इसी किताब का सीरत मंसूर हल्लाज का सफ़ा नंबर 17 है। 17 पर फरमाते हैं कि हमारे अकाबरीन उलमाए देवबंद के जितने अकाबिर गुजरे हैं उन सब के नज़दीक मंसूर हल्लाज हमारे अकाबिर के नज़दीक मकबूलीन में से हैं, जो अल्लाह के बड़े मकबूल बंदे हैं, जो अल्लाह के बड़े करीबी बंदे हैं। मंसूर हल्लाज का उन मकबूलीन में शुमार होता है। और हकीकत में मंसूर हल्लाज जैसे जिंदीक जिस पे इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह ने कुफर का फतवा सादर किया था, ये अल्लाह के दुश्मनों में है, ये अल्लाह के अदा में है, ये मुशरिकों के इमाम गुजरे हैं, इनका अहले ईमान से कोई ताल्लुक नहीं है। अल्लाह अज़्ज़ व जल जैसे अपनी ज़ात में यकता है, अपनी सिफात में भी यकता है, गैरुल्लाह में अल्लाह की सिफात नहीं आ सकती। लैसा कमिस्लिही शै, उसकी तो कोई मिसाल ही नहीं है, वो अपनी ज़ात और सिफात में यकता है, अकेला है। लेकिन बरेलवी उलमा इस सिफात के अकायद पर क्या अकीदा रखते हैं, ये हमारे हाथ में फतावा अफ्रीकिया है, इसका सफ़ा नंबर 116 है। 116 सफ़ा पर वो फरमाते हैं, हजूर पुर नूर सैयदना गौसे आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु, हजूर अक़दस व अनवर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वारिसे कामिल व नाइब ताम व आईना ज़ात हैं। हजूर पुर नूर यानी अल्लाह के नबी माँ अपनी जमी सिफ़ात जमालो जलालो कमालो अफ़ज़ाल के इनके अंदर ज़ाहिर हैं, इनके मुतजल्ली हैं। जिस तरह ज़ात इज़्ज़त अल्लाह ताला की ज़ात माँ जुमला सिफ़ात जलालत आईना मोहम्मदी में ज़ाहिर है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। लोगों, अल्लाह के लिए अल्लाह की तौहीद को समझो और अल्लाह की तौहीद के दुश्मनों के अकायद को भी सामने रखो। जिस तरह अल्लाह अपनी सारी सिफात के अंदर मोहम्मद की सूरत में ज़ाहिर हुआ है, इसी तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सारी सिफात के अंदर पीर अब्दुल कादिर की सूरत में आया है। हालांकि अल्लाह अपनी सिफात में अकेला, उसकी सिर्फ किसी बंदे में नहीं आ सकती, वो किसी में हलूल नहीं करता, कोई अल्लाह के अंदर फना नहीं होता। और यही अकीदा जो उलमाए बरेली बयान करते हैं, यही अकीदा उलमाए देवबंद के सरताज इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की ने अपनी किताब कुलियात इमदादिया सफ़ा नंबर 27 पे बयान करते हुए कहा है। ज़रा गौर कीजिए, कहते हैं कि इंसान जब बीमार को सामने रखे और उसको दम करना शुरू करे और उसकी बीमारी को सलब करे, उसकी बीमारी को सलब करे, तो ये बीमारी इंसान के अंदर आ जाती है और ये इंसान में इलाही सिफात में से, अल्लाह की सिफात में से एक सिफत है, अल्लाह की सिफात में से एक सिफत है। और सफ़ा नंबर 54 पे भी यही अकीदा बयान करते हैं कि अल्लाह की सिफात इंसान के अंदर आ जाती है। बंदा बल्कि तौहीद सिफाती का पूरा मुराकबा बयान करते हैं कि अगर ये मुराकबा किया जाए तो फिर अल्लाह की सिफात इंसान की सिफात के अंदर, इंसान के जिस्म के अंदर दाखिल हो जाती हैं। इंसान अल्लाह का बंदा है, अल्लाह हमारा खालिक व मालिक है, हम अल्लाह के बंदे हैं। बंदे के लिए अल्लाह के अलावा किसी और का बंदा बनना जायज़, अल्लाह ने उसको पैदा किया ना, इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो नाम अल्लाह को बड़े पसंद है, अब्दुल्लाह और अब्दुर्रहमान, अल्लाह का बंदा और रहमान का बंदा। लेकिन इन उलमा के नज़दीक अल्लाह के साथ साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बंदा बनना भी जायज़ है बरेलवी अकीदे में। बल्कि खुद अहमद रज़ा खान ने अपना नाम अब्दुल मुस्तफ़ा रखा, अपना नाम। और जो मैंने आपके सामने दीवान मोहम्मदी का हवाला दिया, इसमें मुख्तार अपना नाम रख रहा है मोहम्मद यार फरीदी अब्दुल नबी, अब्दुल नबी, नबी का बंदा, नबी का बंदा या अली का बंदा या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बंदा बनना, ये अल्लाह के साथ किसी और को उसका शरीक बनाना है। बंदे सिर्फ अल्लाह के हैं और खालिक होने में अल्लाह अकेला है, तन्हा है, कोई उसका साथी और साजी नहीं। जिस तरह बरेलवी उलमा का ये अकीदा है कि इंसान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बंदा है, अली का बंदा है, कोई हुसैन का बंदा बनता है, कोई फातिमा का बंदा बनता है, तो यहाँ यही अकीदा शमाए में इमदादिया के अंदर इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की साहब पेश करते हैं। सफ़ा नंबर इसका 71 है। सफ़ा नंबर 71 पे फरमाते हैं, अल्लाह के नबी चूंकि वासिले बहक हैं तो इसलिए इबादुल्लाह को इबादुर रसूल भी कहा जा सकता है। अल्लाह के नबी वासिले बहक हैं, अल्लाह में वासिल हो चुके हैं, लिहाजा
اللہ کے بندوں کو رسول کا بندہ بھی کہا جا سکتا ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ. اور قرآن حکیم کیا فرماتا ہے؟ ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين. مالک عز و جل فرماتا ہے کسی کے لیے جائز نہیں، کسی بشر کے لیے اللہ اسے نبوت دے، اللہ اسے کتاب دے، اللہ اسے حکمت دے تو وہ لوگوں سے کہے اے لوگو اللہ کی بجائے میرے بندے بنو، کیونکہ بندے عبدیت میں خالص اللہ کے بندے ہیں، اس کے اندر کوئی اور شریک نہیں ہو سکتا. اسی طرح مدد کرنے والا اللہ ہے، مشکلوں میں، مصیبتوں میں، بدر کے میدان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے سارے اصحاب کی مدد اللہ نے کی. قرآن اعلان کرتا ہے وَمَن نَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ. اللہ کے علاوہ کوئی مدد نہیں کر سکتا، باقی سب محتاج، باقی سب سوالی، اور مدد کرنے پر قادر صرف اللہ عز و جل ہے. لیکن تذکرہ غوثیہ کے اندر غوث علی شاہ قلندر قادری بزرگوں کو مدد کرنے کا اختیار کیسے دیتے ہیں؟ صفحہ 324 ہے، 324 صفحہ پر وہ بزرگوں کو یہ الہی صفت دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمارے بزرگ، ہمارے پیر، ہمارے مشائخ یہ سب مدد کر سکتے ہیں. کیسے؟ کسی نے سوال کیا اولیاء اللہ میں سے کچھ مرنے کے بعد ان سے کچھ فیض ہوتا بھی ہے یا نہیں، یا مرنے کے بعد ان کی دنیا سے ان کی رشتہ داری ختم ہو جاتی ہے، ان کا تعلق ختم ہو جاتا ہے، یہ کچھ نہیں پہچانتے. اب کہتے ہیں کہ نہیں، یہ اولیاء مرنے کے بعد بھی مدد کرتے ہیں، قبروں کے اندر سے بھی مدد کرتے ہیں. دلیل، اے کاش یہ دلیل قرآن کی کوئی آیت سناتے تو ہم بھی مان لیتے، رسول کی کوئی حدیث سناتے تو ہم بھی مان لیتے. دلیل کیا دے رہے ہیں سنیے. کہتے ہیں مجھے ایک نقل یاد آئی. ان کے پاس نقل ہے، عقل نہیں ہے. ایک فاحشہ تھی دکن میں، حیدرآباد دکن والو سنیے، دکن میں ایک فاحشہ عورت مر گئی، جنگل میں دفن کی گئی. اس جانب جو شخص تنہا جاتا وہ چہلاوا بن کر باہر نکلتی، اس آدمی کو پکڑتی اور اس کے ساتھ بدکاری کرواتی اور اپنی خواہش پوری کرتی. تعجب ہے، ایک فاحشہ اپنے فاحش کام میں ایسی کامل ہو اور اولیاء اللہ سے کچھ بھی فیض نہ ہو. یہ دلیل ہے اولیاء سے مدد کی. ایک بدکار عورت جب اپنی قبر سے نکل کے اپنی بدکاری کروا کے پھر قبر میں چلی جائے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اولیاء اللہ کچھ فیض نہ کرتے ہوں؟ نہیں، بلکہ جس طرح یہ فاحشہ مرنے کے بعد بھی کچھ کرتی رہی تو اولیاء اللہ بالاولیٰ مدد کرتے ہیں. اور قرآن کیا کہتا ہے؟ جن کو تم مدد کے لیے پکارتے ہو اموات غیر احیاء، یہ تو مردے ہیں، زندہ نہیں ہے. وما یشعرون ایان یبعثون، ان کو یہ بھی شعور نہیں ہے کہ ہمیں اٹھایا کب جانا ہے. یہ بریلوی عقیدہ. اور دیوبندی عقیدہ، یہ ہمارے ہاتھ میں زلزلہ در زلزلہ کتاب جس کے رائٹر نجم الدین فاضل دیوبند، اس کا صفحہ نمبر 101 ہے. 101 صفحہ پر یہ فرماتے ہیں علماء دیوبند ہرگز یہ نہیں کہتے کہ اللہ کے علاوہ غیب کی بات کسی کو بھی معلوم نہیں. اسی طرح وہ اس بات کے بھی قائل نہیں ہے کہ انسان اپنی زندگی میں یا مرنے کے بعد سرے سے کوئی تصرف نہیں کر سکتا. ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ مرنے کے بعد انسان کچھ نہیں کر سکتا، بلکہ وہ مرنے کے بعد بھی بہت کچھ کرتا ہے. یہ ارواح ثلاثہ کے اندر لکھا ہے. حضرت جی نے، اشرف علی تھانوی صاحب نے اسی ارواح ثلاثہ میں مرنے کے بعد تصرف کا قصہ لکھا ہے کہ مولانا یعقوب فوت ہو گئے، قبر میں دفنا دیا گیا، نانوتوے میں بخار آیا، بیٹا قبر پہ مٹی لا کے ڈالتا، کسی نے ویسے مٹی چاٹی، اس کا بخار اتر گیا تو مشہور ہو گیا. پیناڈال کی دکان یہی ہے، 1 منٹ میں جاتا ہے، آؤ مٹی کھاؤ. لوگوں نے اتنی مٹی اٹھائی، بیٹا مٹی ڈالتا، صاف ہو جاتی، وہ پھر ڈالتا، وہ پھر صاف ہو جاتی. آخر تنگ آ کر اس نے کہا ابا تیری کرامت ہوگی، میری مصیبت ہو گئی. یاد کر لے آج کے بعد کوئی ٹھیک ہوا نا، آج کے بعد کوئی ٹھیک ہوا ننگا پڑا رہے گا، مٹی نہیں ڈالوں گا. وہ ڈر گیا کہ بھائی دھمکی درخت موٹی قسم کی ملی ہے. کہا اس کے بعد لوگوں نے مٹی کھائی بھی، باندھی بھی، اٹھائی بھی، لیکن کسی کو دوبارہ بخار نہیں اترا. جیسے مشہور ہوا تھا کہ ان کی قبر کی مٹی اٹھانے سے، باندھنے سے یا چاٹنے سے بخار اتر جاتا ہے، ویسے مشہور ہو گیا. بھی پہلے ہوتا تھا، اب نیا سال چڑھ گیا، اب نہیں ہوتا. جس طرح علماء بریلی کا یہ عقیدہ ہے کہ
کہ مرنے کے بعد مدد کی جا سکتی ہے، اولیاء مدد کرتے ہیں، دلیل اللہ کی کتاب نہیں ہے، دلیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں، بلکہ دلیل ایک بدکارہ کی مشہور جھوٹی کہانی ہے۔ اسی طرح علماء دیوبند کا یہ عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد ہمارے اولیاء سب کچھ کر سکتے ہیں، مشکل کشا صرف اللہ ہے، حاجت روا صرف اللہ ہے۔ امن یجیب المضطر اذا دعا، کون ہے جب مصیبت میں پھنسا ہوا اپنی مصیبتوں میں پکارتا ہے اور وہ اس کی مشکل کشائی کرتا ہے؟ جب یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں قید ہوئے کس کو پکارا تھا؟ کس کے نام کا آوازہ لگایا تھا؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے اللہ تو پاک ہے، اے اللہ تو مشکل کشا ہے، تیرا نبی